नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं अल तहरीर ऑनलाइन। मैं महबूब रब्बानी आपका खैर मकदम करता हूं इस प्रोग्राम करवा सच में। नाज़रीन, करवा सच का वाहिद मकसद ये होता है कि आपके सामने उन तमाम मसाइल और उन तमाम सवालों को लाकर खड़ा किया जाए जो आपकी नज़रों के सामने होते हुए भी आपके सामने नहीं होता। आगे बढ़ने से पहले मैं आप तमाम हज़रात से मुअद्दबाना गुजारिश करता हूँ कि हो सकता हो मेरी चंद बातें आपको बुरी लगें तो आप मुझे पहले ही से माफ़ कर दें। मेरा ना तो कोई आपसे ज़ाती ताल्लुक़ है, ना कोई राब्ता, ना कोई दोस्ती, ना कोई दुश्मनी। मैं एक बाशऊर शहरी, एक आम फ़र्द, एक आम मुसलमान और एक अदना सा सहाफ़ी होने की हैसियत से जो कुछ भी अपने आसपास देखता हूँ, महसूस करता हूँ, सोचता हूँ और लिखता हूँ, उन्हीं बातों को आपके सामने इस प्रोग्राम के ज़रिए से रखने की कोशिश करता हूँ। नाज़रीन, आज का हमारा उन्वान है हिंदुस्तान में मुसलमानों की तबाही के ज़िम्मेदार कौन सी तंजीमें और कौन लोग हैं और इस तबाही से निकलने का आखिर रास्ता क्या है। हिंदुस्तानी मुसलमानों की बदनसीबी है कि आज़ादी के 70 साल बाद भी इनकी हालत में कोई सुधार नहीं हुई, बल्कि सुधरने के बजाय वक्त के हर लम्हात के साथ बिगड़ती ही चली गई। गुजरात से लेकर दिल्ली फसाद तक और इखलाक से लेकर जुनैद तक मॉब में कत्ल हुए उन तमाम शहीद मुसलमानों को देखकर पता चल जाता है कि इस मुल्क में मुसलमानों की जान कितनी महफूज है। और अब एनआरसी और सीए जैसे काला कानून के ज़रिए से जायदाद को छीनने और अपने ही मुल्क में मुसलमानों को कैदी बनाने के लिए सरकार ने जो इक़दामात किए हैं उससे भी दुनिया वाकिफ़ हो चुकी है। ये तो खुदा का फजल है कि कोरोना के कहर में उस नापाक कानून को टाल दिया गया है, मगर अफसोस कि उसे वापस नहीं लिया गया। इस कानून का खौफ अब तक ज़िंदा है। अगर कोरोना से बच गए तो डिटेंशन कैंप जाने से खुदा के अलावा कोई नहीं बचा सकता। कोरोना ने हमें अबाबिल की याद दिला दी जो कभी काबा को बचाने के लिए आई थी। मुसलमानों की अक्सरियत आबादी शहरों में बसती है और शहरों में मुस्लिम इलाकों को कहीं बस्ती, कहीं झोपड़पट्टी, कहीं झुग्गी से ज़्यादा हैसियत हासिल नहीं है। वहाँ अब भी 100 से 300 स्क्वायर फीट वाले फ्लैट में 7 से 10 लोग अपनी पुरअसरार ज़िंदगी बसर करते हैं। यही वजह है कि कोरोना के लॉकडाउन में भी मुस्लिम इलाकों में सड़कें और गलियां खाली नहीं हुई। इनको सोते हुए देखकर मुझे डॉक्टर बशीर बद्र का एक शेर याद आता है कि ज़िंदगी तूने मुझे कब्र से कम दी है ज़मीं, ज़िंदगी तूने मुझे कब्र से कम दी है ज़मीं, पाँव फैलाऊं तो दीवार में सर लगता है। गरीबी का ये आलम है कि रात की नींद हराम करके 2 बाल्टी पानी भरना पड़ता है। कहीं शाम 4 बजे से 6 बजे तक 2 बाल्टी पानी के लिए पानी नल को जंग का मैदान बना दिया जाता है। कहीं बाल्टी से किसी के नाक तोड़ दिए जाते हैं तो कहीं पानी के नाम पर दुश्मनी मोल ली जाती है। अक्सर सुबह की नींद पानी के नल के झगड़ों से ही खुल जाया करती है। मुस्लिम इलाकों में गंदगी होना एक आम पहचान है और बरसात में कई रात भर कमरे से पानी निकालना एक आम बात। गरीबी के मारे तालीम का साथ बचपन में ही छूट जाता है और बचपन किसी होटल, किसी बैग या चप्पल कारखाने के भेंट चढ़ जाती है, या फिर दिन भर गली कूचों और मैदानों में गुजार कर जवानी की दहलीज पर कब पहुंच जाती है पता ही नहीं चल पाता। कम तालीम याफ्ता होने की बुनियाद पर ना तो प्राइवेट कंपनियों में ही अच्छे मकाम तक पहुंच पाते हैं और ना ही सरकारी नौकरी में अपनी जगह बना पाते हैं। एक अंदाजे के मुताबिक 3% से कम ही लोग सरकारी नौकरी तक पहुंचते हैं। अक्सर लोग किसी छोटे मोटे नौकरी या बिजनेस या परदेश में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। यह हमारी कौम की बदनसीबी है कि 70 साल बाद भी सिर्फ ड्राइवर, सिक्योरिटी गार्ड, क्लीनर, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, बैग चप्पल कारीगर, कॉल सेंटर एग्जीक्यूटिव्स और इलीगल बिल्डर्स ही पैदा कर पाए हैं। गरीबी और तालीम से दूर होने की वजह कर हमारे नौजवान कब सिगरेट से शुरू करके शराब, गांजा, अफीम तक नशे की दलदल में फंस जाते हैं हमें अंदाज़ा भी नहीं होता और पता भी नहीं चल पाता है। यही वजह है कि संडे हो या फिर कोई और खुशी का मौका, हर मौका को गनीमत जानकर गली और मोड़ और नुक्कड़ को ही नाइट क्लब समझ लिया जाता है और नाच गाने का ऐसा समा बांध दिया जाता है कि उन्हें वक्त का अंदाज़ा ही नहीं हो पाता है कि रात कितनी कट गई है और लोग तंग आकर पुलिस को बुलाने के बजाय सिर्फ बद्दुआ करने से ही काम चला लेते हैं। खैर, मुसलमानों की बेबसी, लाचारी, मजबूरी, गरीबी, मुफलिसी और ज़िल्लत एक ऐसी दास्तान है जिसका कोई इख्तिताम नहीं। मैं अब आपको इस हालत के ज़िम्मेदारान के बारे में चंद बातें बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मैं बताता चलूं कि मेरा नज़रिया
صرف میرا ذاتی نظریہ ہے، اس سے کسی کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے آپ کو کبھی گالی گلوچ دینا ہو یا کسی اور طرح کا ٹارچر کرنا ہو تو صرف مجھے ہی دیں، کسی اور کو میرے ساتھ نہ گھسیٹیں۔ اور مجھے پورا حق ہے کہ میں اپنا نظریہ اور اپنا عقیدہ آپ کے سامنے رکھ سکوں، اور اس کی ہمت بھی۔ انڈونیشیا کے بعد سب سے زیادہ مسلمان ہندوستان میں ہی مقیم ہیں۔ اگر ہندوستانی مسلمان چاہ لے تو ساری دنیا میں اپنا اثر رکھ سکتی ہے۔ ہم ہندوستانی مسلمانوں نے اب تک اسلام کی حفاظت اپنے خون سے کی ہے، اور اس کی تعلیمات کو عام کرنے اور اس پر تحقیقی کام کرنے میں ہمارا کوئی ثانی نہیں ہے۔ یہاں قائم بڑے بڑے مدرسوں نے اسلام کو عام کرنے میں وہ کردار ادا کیا ہے جس کی مثال کوئی دوسری ملک پیش نہیں کر سکتی۔ یہاں قائم بڑے بڑے مدرسوں نے اسلام کو عام کرنے میں وہ کردار ادا کیا ہے جس کی مثال کوئی دوسرا ملک پیش نہیں کر سکتا۔ ہندوستانی مسلمانوں کی تباہی کا سب سے پہلا ذمہ دار امام حرمین ہے، جنہوں نے مرکز اسلام پر قائم ایک ناجائز اور غیر اسلامی حکومت کے خلاف نہ تو کبھی کوئی اقدامات کیا اور نہ ہی ہم مسلمانوں کی حالات کا جائزہ لیا اور نہ ہی انہیں حل کرنے کے لیے اپنی ذمہ داری پوری کی۔ دوسرا ذمہ دار مرکز اسلام پر قائم ایک غیر اسلامی اور ناجائز حکومت کا سردار آل سعود ہے، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرزمین کا نام بدل کر اپنے باپ دادا کے نام پر رکھ لیا، اور دنیا کے 200 کروڑ مسلمان خاموشی سے دیکھتے رہ گئے، ٹھیک ویسے ہی جیسے کبھی یزیدی حکومت میں خاموش تھے۔ مرکز اسلام نے کبھی بھی ہندوستان کے 40 کروڑ مسلمانوں کا کوئی پرواہ نہیں کیا، نہ ان کے حالات کا جائزہ لیا اور نہ ہی ان کی امداد کی۔ ایک مرکز ہونے کی حیثیت سے اپنا کردار ادا کرنے میں بالکل ہی ناکام ثابت ہوئے ہیں۔ یہ آل سعود کی حکومت خود اپنے ہی ملک کے 3 کروڑ 29 لاکھ لوگوں کو غلام بنا کر ان کی زندگی تباہ کی ہوئی ہے، تو بھلا ہم 40 کروڑ مسلمانوں کی ان کو کیا فکر ہوگی؟ یہ لوگ اپنی کرسی قائم رکھنے کے لیے صرف ہم ہندوستانی مسلمانوں کو لڑوانے کے لیے، فرقہ پرستی کی آگ بھڑکانے کے لیے ہی فنڈ کرتی رہی ہیں۔ اس کے علاوہ تمام مسلم ممالک کی حکومت بھی ہماری تباہی کا ذمہ دار ہے، جنہوں نے خدا کا دیا ہوا تیل اور نعمت کا استعمال تو کیا، مگر اسی خدا اور اس کتاب کو ماننے والا ہندوستان کے 40 کروڑ لوگوں کو بے بس، لاچار، مجبور، بے آبرو، دور کہیں کنارے، بالکل کسی اچھوت کی طرح زندگی کی جنگ ہارنے کے لیے تنہا چھوڑ دیا، جیسے کبھی ہندوستان کے دلت کے ساتھ ہندوستانی برہمن کیا کرتے تھے اور آج بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ OIC جیسی تنظیم، جس نے ہندوستانی مسلمانوں کے حالات پر کبھی بھی کوئی کام نہیں کیا، نہ کسی بھی معاملے میں ہماری مدد کی۔ اب اگر قومی سطح پر بات کریں تو سب سے پہلا ذمہ دار مرکزی حکومت ہے، جو ہماری ووٹ سے اپنی حکومت تو بناتی ہے، مگر ہماری ترقی اور فلاح بہبودی کے لیے اب تک کوئی خاص اقدامات نہیں اٹھائے ہیں، چاہے سرکار کسی کی بھی ہو، پر نظریہ ایک ہی رہا ہے، مسلم ورودی۔ اس کے علاوہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، جمعیت علماء ہند اور ان جیسی تمام فرقوں کی تنظیمیں ہیں، جنہوں نے اپنی تنظیموں کو سیاست سے الگ تھلگ رکھ کر صرف چند مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی، اور اب تک اس میں بھی ناکام ہی رہے ہیں۔ نہ تو شریعت کو کورٹ میں ذلیل ہونے سے بچا پائے ہیں، اور نہ ہی مسلمانوں کی جان کی تحفظ کو یقینی بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ آخر کیوں؟ خود کی تنظیم کو سیاست سے الگ رکھ کر مسلمانوں کو مکار، لومڑی صفت، چور، بے ایمان سیاستدانوں کی جھولی میں ڈال کر خود کسی اور کی پارٹی سے سیاست میں آ کر ہمیں تباہ ہوتے ہوئے دیکھتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریاستی حکومت، جنہوں نے صرف مسلمانوں کا استعمال ووٹ بینک کی طرح ہی کیا اور صرف بھیڑ لگانے، جھنڈا پکڑنے، پوسٹر لگانے اور اللیگل بلڈنگ بنانے سے زیادہ کام ہمیں نہیں دے پایا۔ ہمیں صرف پولیٹیکل لیبر بنا دیا گیا اور خود پولیٹیکل راجہ بن کر ہمارا خون چوستے رہے۔ اس کے علاوہ مسلم پولیٹیکل لیڈرز ہیں، جنہوں نے اپنی ذاتی مفاد کے لیے ہماری نوجوانوں کو استعمال کیا، انہیں تعلیم سے دور رکھ کر گنڈا موالی بلڈرز بنا ڈالا، اور خود اپنے لیے اور اپنی بچوں کے لیے اتنا کچھ جمع کر لیا کہ اس کا اندازہ بھی لگانا ناممکن ہے۔ خیر، یہ دنیا کی زندگی ہے، یہاں فرعون جیسے لوگ نہیں رکے تو یہ حضرات بھی اپنی موت آپ مر جائیں گے، اور پھر حشر کے میدان میں اپنے کیے کا سارا کالا چٹھا کا حساب ہمارے سامنے ہی دیں گے۔ اس کے علاوہ
तमाम इलीगल बिल्डर्स जिन्होंने मुस्लिम इलाकों को एक सीमेंट का जंगल और आरा टेढ़ा बस्ती अनऑर्गेनाइज्ड वे में बसाया गया एक अजीब व गरीब बदसूरत इलाका बना दिया, जहां ना जाने कौन सी बिल्डिंग या कौन सी दीवार कब कहां किस पर गिर पड़े और कौन बदनसीब कभी अपना पाँव तो कभी अपनी जान खो बैठे। अगर मुस्लिम इलाकों में इस तरह का इलीगल बिल्डिंग नहीं बनता तो क्या होता? खाली ज़मीन पर कोई लीगल बिल्डर्स कॉलोनी बसाता, जहां सरकारी स्कीम के तहत कीमत कम ली जाती और बैंक फाइनेंस के ज़रिए से हर किसी को बआसानी फ़्लैट्स मिल जाता और 100 से 300 स्क्वायर फीट की जगह कम से कम 1000 स्क्वायर फीट में हर बच्चा अपना अलग अलग रूम में बचपन काटता और नौजवान अपनी वाइफ के साथ अलग रूम में रात गुजारता, ना कि एक ही रूम में कहीं चादर घेर कर तो कहीं पलंग ऊंची करके ज़िल्लत की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर नहीं होता। जो इस्लाम 7 साल के बच्चों को अलग बिस्तर पर सुलाने का हुक्म देता है, वो इस्लाम एक रूम में 2 जोड़ों को रात गुजारने की इजाज़त हरगिज़ भी नहीं दे सकता। अल्लाह के वास्ते इस कौम पर रहम करें, अल्लाह के वास्ते इस कौम पर रहम करें, अल्लाह के वास्ते इस कौम पर रहम करें। अपनी ज़ाती मफाद के लिए एक ऐसा समाज बनाकर हमें क्या मिलेगा जहां ना शर्म बचे ना हया, और इसकी वजह वो गरीब मुसलमान नहीं है, वो अमीर जालिम कारोबारी और बिल्डर्स हैं जिन्होंने ये मसाइल ख़ुद अपनी खुदगर्जी से पैदा किए हैं। अगर लीगल बिल्डिंग ही बनती तो आवास योजना और बैंक फाइनेंस के तहत सस्ती और अच्छी फ्लैट्स आसानी से हर किसी को मिल जाता, मगर इलीगल बिल्डर्स हिंदुस्तान के 20 करोड़ से ज़्यादा मुसलमानों को इस सहूलत से महरूम कर दिया। आखिर आपको किसने इजाज़त दी थी इन्हें तबाह करने के लिए? ये वो सवाल है जो कल क़यामत में हर एक मुसलमान का बच्चा हर उस इलीगल बिल्डर से पूछेगा जिनकी वजह से उनकी ज़िंदगी तबाह हुई है। यहाँ तो गरीब लोग हैं, कुछ नहीं बोल पाएंगे, मगर उनकी नस्लों के साथ जो गंदा खूनी खेल खेला गया, हश्र में उसका जवाब तो देना ही होगा। उसके अलावा इस कौम की तबाही का ज़िम्मेदार उलमाए कराम और आइमाए मसाजिद हैं, जिन्होंने मुसलमानों को जन्नत में भेजने के लिए बेइंतहा काम किए, मगर उनको उस लायक बनाने के लिए, उनके बुनियादी मसाइल को हल करने के लिए कोई ठोस इक़दामात नहीं किए। इसके अलावा दानिशमंद कहलाने वाले दानिशमंद हजरात हैं जो सिर्फ बड़े बड़े कॉन्फ्रेंसेस में आवाम को कोसने से ज़्यादा कुछ काम नहीं करते। शायद खुदा ने उन्हें इसी हॉल में बैठकर आवाम को कोसने का ही काम दिया हो। और आखिर में हम जैसे आवाम ख़ुद अपनी हालत के ज़िम्मेदार हैं कि हमें कभी भी अपने हालात को समझने और उसको बेहतर करने के बारे में ना तो कभी सोचा और ना ही कभी हुकूमत से गुहार लगाई और ना ही कभी धरना दिया और ना ही कोई इनकलाब ही ला पाया। खैर, ज़िम्मेदारान तो मिल गए हैं, मगर अब क्या किया जाए कि हालात में बेहतरी हो सके। तो आइए चंद बातों को आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। नंबर 1, सबसे पहले हम हिंदुस्तानी मुसलमानों को OIC का मेंबर बनाया जाए और इसका सारा बागडोर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के पास हो, क्योंकि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ही इस मुल्क में मुसलमानों की रहनुमाई का ना सिर्फ दावा ही करती है, बल्कि सिर्फ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ही ऐसी तंजीम है जिसके बुलाने पर मुसलमान आज भी मैदानों में भीड़ लगाने के लिए आ जाते हैं। नंबर 2, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड खुद को सिर्फ पर्सनल लॉ का मुहाफिज ही नहीं, बल्कि पूरी शरीयत को कैसे बचाया जा सके और कैसे 40 करोड़ हिंदुस्तानी मुसलमान हिंदुस्तान में रहते हुए हिंदुस्तानी कानून के दायरे में रहकर यहाँ की जमहूरियत और सेकुलरिज्म को ठेस पहुँचाए बग़ैर शरीयत इस्लामिया पर चल सके, इसके लिए काम करना शुरू करे। अगर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को इसकी वजाहत चाहिए तो मैं ब्लूप्रिंट देने को तैयार हूँ कि कैसे एक जमहूरी मुल्क में एक आम मुसलमान पूरी तरह से बाआसानी शरीयत पर चल सकता है। नंबर 3, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड या जमीयत उलमा हिंद को एक सियासी पार्टी की हैसियत से इस मुल्क में इलेक्शन लड़ना चाहिए, ताकि उम्मत का हर फर्द अपनी पार्टी को सियासी तौर पर मजबूत करे और हम एक सियासी ताकतवर कौम बनकर उभर सके, ताकि फिर कोई इखलाक का फ्रिज खोलने का हिम्मत ना करे और ना जुनैद को किसी स्टेशन में आंख उठाकर देखने की जुर्रत।
یہ سب تباہی ممکن ہے جب آپ سیاسی طور پر مردہ ہو چکے ہوں۔ یہ سب تبھی ممکن ہے، یہ اخلاق سے لے کر جنید تک کا مرنا، اور یہ بابری مسجد کے خلاف فیصلہ آنا، اور یہ NRC اور CAA جیسا کالا قانون کو ہمارے سر پر تھوپنا تبھی ممکن ہے جب آپ سیاسی طور پر مردہ ہو چکے ہوں، اور ہم آج سیاسی طور پر ایک مردہ قوم بن چکے ہیں۔ اس بات کی دلیل دینے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہندوستان میں انڈین ریلوے کے بعد سب سے زیادہ پراپرٹی وقف کے پاس ہے، اس لیے وقف پراپرٹی کا CBI انکوائری کروائی جائے اور تمام لوٹیروں کو کیفر کردار تک پہنچائی جائے، اور یہ ذمہ داری خود آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور ان کے ممبران کو ہی لینی چاہیے۔ اس کے علاوہ وقف پراپرٹی کا CAG کے ذریعے سے آڈٹ کروائی جائے تاکہ اس کا استعمال صحیح طریقے سے کیا جا سکے۔ وقف پراپرٹی کا ذمہ دار سیاسی لوگوں کے بجائے دیندار اور علماء کرام کو بنایا جائے تاکہ امت کی امانت میں خیانت نہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ خدا نے ہمیں 4 لاکھ مسجدیں دی ہیں، ان تمام مسجدوں کو عبادت کے علاوہ دینی تعلیم اور عصری تعلیم کا مرکز بھی بنایا جائے، جیسا کرسچن حضرات نے اپنے چرچ کو ہی اسکول بنا دیا اور وہاں بائبل کی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم بھی دیتے ہیں، اور ہمارے ہی بچے زیادہ تر ان کے چرچوں میں پڑھ کر اسلام کے دشمن بنے جا رہے ہیں، اور ان کے بگڑنے کا رونا اور ان کی بے راہ روی کی شکایت اور کلک لے کر ہم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مسجدوں کو چاہیے کہ اپنے آس پڑوس کے کم سے کم 1000 لوگوں کے لیے ایک NGO جیسا کام کرے، مثلا راشن اور دوا ڈسٹریبیوشن کا کام ہمیشہ چلتا رہے جیسا ابھی کرونا کے وجہ سے جاری ہے۔ اگر یہ کام ہر مسجد میں ہوتا تو آج UP کی شمیمہ نہیں مرتی راشن کے لائن میں 2 گھنٹوں سے کھڑے۔ اس کے علاوہ اگر ہر مسجد میں ایک ایمبولینس ہر لمحہ موجود ہو تو کوئی بھی مسلمان ہاسپٹل پہنچنے سے پہلے راستہ میں ہی دم نہیں توڑتا۔ ایمبولینس اور سواری کا انتظار ہماری آدھی جان لے لیتی ہے۔ اگر یہ کام ہم کر لیں تو یقین مانیں 40 کروڑ مسلمانوں کا بنیادی مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہر مسلم علاقوں میں سماجی کام کرنے کے لیے ہر گلی میں سماجی کام کرنے کے لیے ہر گلی میں ایک NGO بنائی جائے، اور اپنے اپنے گلی اور اپنے اپنے گاؤں کے تمام مسائل کا حل کے لیے جی توڑ محنت کریں۔ آپ یاد رکھیں، حکومت کو آپ کا خیال نہیں ہے، اگر ہوتی تو آج میں یہ ویڈیو نہیں بنا رہا ہوتا۔ یہ ہمارے مسائل ہیں، ہمیں ہی مل کر اسے حل کرنی ہوں گے، ورنہ جیسے جی رہے ہیں ویسے ہی مر جانا ہوگا، جہاں لاشوں کو نہلانے کے لیے بھی سرکار کا راستہ ہی استعمال کرنا ہوگا۔ اپنا کوئی غسل خانہ نہیں ہوگا جہاں ہم اپنے لوگوں کو نہلا سکے۔ ہم کلب بنانے والے لوگ ہیں، لاشوں کو کفن دفن دینے کے لیے کوئی مرکز نہیں بناتے جناب۔ اس کے علاوہ لڑکیوں کو تعلیم کے ساتھ ساتھ کاروبار سے بھی جوڑنا ہوگا، جہاں وہ اپنی سہولت سے گھر بیٹھے کاروبار کر سکے اور قوم کے مسائل اور قوم کی معاشی حالت کو بہتر کرنے میں مددگار بن سکے۔ ویسے بھی آج آن لائن کا زمانہ ہے، گھر بیٹھے بیٹھے آپ بہت سارا کام خود بخود کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ضرورت ہے ایک سوچ، ایک نظریہ کا، اور آپ کی تھوڑی سی ہمت کی۔ ویسے بھی بھلا ان کا کام ہی کیا ہے سوائے چولہا چکی سے 2 گھنٹے میں فارغ ہو کر مارکیٹ، سنیما اور رشتہ داروں کے گھر بیٹھ کر چگلی کرنے کے علاوہ۔ اگر ہماری قوم کی بیٹیاں تعلیم کے ساتھ ساتھ خود کفیل بھی بن جائے تو اپنی اولادوں کی پرورش اور بھی بہتر طریقے سے کر پائیں گی، اور جب معاشی حالات بہتر ہوں گے تو نفسیاتی بیماری سے بھی دور رہیں گے، اور اس طرح طلاق کی بڑھتی ہوئی شرح پر بھی روک لگ جائے گی۔ اور ویسے بھی خدا کے فضل سے اسلام کی پہلی خاتون بھی ایک کاروباری خاتون تھی۔ اس کے علاوہ اسلامی بینک کو قائم کرنا ہوگا جہاں سود سے پاک قرض دیا جا سکے، اور جب تک اسلامی بینک نہیں بن پاتی ہے تب تک کے لیے ایسے بینک کھولے جائے جہاں کم شرح سود پر لوگوں کو قرض دے تاکہ معاشی تنگی سے نجات مل سکے، ورنہ ہمارے قوم کے غریب طبقہ گروپ لون کے نام پر لٹ کر برباد ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہم اپنے علاقوں کے تعلیمی مرکز پر نظر رکھیں، ان کا جائزہ لیتے رہیں تو شاید ہر کوئی اپنے بچوں کو سرکاری اسکول میں پڑھانے سے نہیں کترائے گا۔
ہمارے قوم کے ٹیچرز پر ہمارے قوم کے بچے اور بچیاں بوجھ سی لگتی ہیں، اس لیے ان کی نظروں میں کوئی عزت نہیں ہوتی اور نہ ہی ان بچوں کا کوئی قدر ہوتا ہے، ورنہ بچے تعلیم سے کبھی دور نہیں بھاگتے۔ مگر ہمارے ٹیچرز بھول جاتے ہیں کہ اگر ہم جیسے غریب بچے سرکاری اسکول میں نہ آتے تو سرکاری نوکری آپ کے جھولی میں نہیں آتی۔ مسلم علاقوں میں سرکاری اسکولوں کا انکوائری ہونی چاہیے اور ان کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات اٹھانی چاہیے، ورنہ ہمارے بچوں کا مستقبل تاریک نہیں بلکہ 7 سمندر کے نیچے والی تاریکی میں چلی جائے گی، جہاں نور کا جانا ناممکن ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، بنا تعلیم کے کوئی قوم نہ تو ترقی کر سکتی ہے اور نہ ہی لیڈرز بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مسلم علاقوں کی بدحالی کے ذمہ دار وہاں کا کونسلر بھی ہوتا ہے، اس لیے آپ اپنے تمام مسائل کو اپنے کونسلر سے حل کروانے کے لیے اپنے کونسلرز کا نام اور نمبر ضرور اپنے پاس رکھیں اور فوراً ان کو رابطہ کر کے اپنے مسائل سے آگاہ کریں۔ یقین مانیں وہ ضرور اپنا کام کریں گے، اور ویسے بھی سیاست میں کام کیا نہیں جاتا، کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپس کے تمام فرقہ پرستی کی آگ کو بجھا دیں، تمام اختلافات کے باوجود ایک دوسرے سے محبت، دوستی اور اخلاق کو برقرار رکھیں اور ایک دوسرے کو اسلام سے کافر بنا کر نکالنے کے بجائے اسلام میں ہی مسلمان بن کر رہنے دیں۔ جب ہم متحد ہوں گے تو شاید شیطان بھی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، یہ تو بھلا ہارے ہوئے انسان ہیں۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کو چاہیے کہ آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف مسلم اسٹڈیز کے نام سے ایک ایسا ادارہ قائم کرے جس کا واحد مقصد مسلمانوں کے حالات حاضرہ اور مسلمانوں کا مستقبل کو طے کرنا ہو، مسلمانوں کے حالات حاضرہ سے امت کو آگاہ کرنا ہو اور ایک تھنک ٹینک کی حیثیت سے کام کرے۔ جب تک کہ ہمارا حالات ہمارے سامنے نہیں آئیں گے کھل کر پوری طرح، تب تک کہ ہم اپنا مستقبل کو بہتر نہیں کر پائیں گے۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ میڈیا ہاؤسز کھولیں، زیادہ سے زیادہ نیوز چینلز کھولیں، تاکہ جو بھی اینٹی مسلم نیوز چینلز ہمارے خلاف غلط فہمیاں اور نفرت پھیلانے کا کام کر رہے ہیں ان کا ہم اچھی طرح سے کاؤنٹر کر سکیں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت مانگوں، آپ سے مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ التحریر آن لائن کو آپ کی سپورٹ اور آپ کی کوآپریشن کی سخت ضرورت ہے۔ آپ ہمیں کوآپریٹ کرنے کے لیے ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، ہمارے چینلز کو سبسکرائب کریں اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اسکرین پر دیے گئے بینک اکاؤنٹ میں آپ ہمیں ڈونیشن بھیج سکتے ہیں۔ آپ کا دیا ہوا ڈونیشن التحریر آن لائن کو کافی مضبوط کر سکتا ہے اور آنے والا وقت میں آپ کے لیے، آپ کی آواز اٹھانے کے لیے ایک طاقتور چینل کی حیثیت سے کام کر سکتا ہے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں کسی اور موضوع کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اپنا اور اپنے اپنوں کا خیال رکھیں اور پڑوسیوں کا دھیان۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔